السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ آبیدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ہمارے وطن عزیز کے بہت ہی شاندار ایک ولی کی پوسٹ لائی ہوں جو ان کو میں بہت پسند کرتی ہوں اور ویسے تو تمام اولیاء ہی میرے لیے بہت ہی عزت اور محبت کے اس کے ساتھ رہتے ہیں میرے دل میں کیونکہ یہ اولیاء کرام ہی تھے جنہوں نے برے صغیر میں اپنی کابشوں سے کس طریقے سے اسلام کا بول بالا کیا میں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسر لی امری یَسرلی عمریِ من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد محمدن و محمد کما صلیت علی ابراہیم وعالی لعلِ ابراہیم انََََََََََقا حمید مجید اللہم بارک اللہ محمد و اعلیٰ علیہ محمدن کم ابارک تہ علیہ ابراہیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ تو جناب تذکرہ ہو رہا ہے اولیاء ایک کرام کا اور جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ بر صغیر میں اولین جو آنے والے تھے وہ تھے خواجہ معین الدین چشتی میری خواجہ مہین الدین چشتی اج میری کے بعد نمبر آتا ہے پھر ان کا جو امام علی نقی علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں بالکل قریبی اولاد میں سے ہیں یہ خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ اس کے بعد جب پاکستان بنا تو پاکستان کے حصے میں جو اولیاء کرام آئے ان میں ایک مہر علی شاہ جو تھے ان کے اجداد اپنے پیر نصیر الدین نصیر کے والد تھے والد بھی پیر تھے یعنی پیری ان کے یہاں نسلن چل رہی ہے یہ وہ پیر نہیں ہیں جو کہ روایتی پیر ہوتے ہیں بلکہ یہ انقلابی اس کے پیر تھے اور انہوں نے آپ دیکھیے کہ کہاں کہاں ان کے اجداد کے کرش میں ہیں مدینہ منورہ تشریف لے گئے وہاں وہاں گئے تو تھے اس کے لیے کہ وہیں رہیں گے لیکن پھر دیکھیے وہاں سے بشارت ہوئی کہ جاؤ اور جا کے فتنوں کا صدباب کرو جو کہ میرے لیے کھڑے ہو رہے ہیں اور آپ تشریف لے آئے یہاں پر پاکستان میں اور یہاں پر ان فتنوں کا صدباب کیا جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم کی شان اقدس میں کی جا رہی تھیں اور پھر انہوں نے نسل در نسل چلتے ہوئے پیری کے اس سلسلے میں لا تعداد انہوں نے خدمات انجام دی اور ان کے مزارات آج گولرہ شریف میں موجود ہیں اور دیگر جو اولیا ہیں ان کے آپ دیکھ لیجئے ملتان میں دیکھ لیجئے حضرت بہا الدین زکریہ ملتانی پھر حضرت رکن الدین پھر بری امام بر صغیر میں کے علاقے پاکستان میں آپ ڈھونڈتے جائیے دیکھتے جائیے اور آپ کا دل باغ باغ ہوتا جائے گا کہ ان لوگوں نے کس طریقے سے صاحب کشف و کرامت ہوتے ہوئے بھی انہوں نے اپنے آپ کو کس طرح سے وقف عوام کیا ان کی خدمت کی اپنے اخلاق سے دراصل خانقاہی نظام سے منسلک یہ لوگ امن سکون اور علم و حکمت کے موتی لٹاتے رہے اور خانقاہی نظام بہت اچھا نظام ہے شفاف نظام ہے اور بینائی تقسیم باطنی بینائی تقسیم کرنے والا نظام ہے لیکن اب خانقاہی نظام کو چونکہ محدود کر دیا گیا ہے تو اس بات کا پیر نصیر الدین نصیر کو بہت تکلیف ہوتی تھی اور آپ چودہ نومبر نائنٹین فورٹی نائن کو پیدا ہوئے گولرہ شریف میں اور آستان آلیہ گولرہ شریف کے علم و معرفت کے روح پرور ماحول میں اپنے بزرگوں کی سرپرستی میں تعلیم حاصل کی فنکرات میں اور تجوید میں استاد القراء حضرت قاری محبوب علی لکھنوی سے حاصل کی درسی کتب پڑھیں آپ نے نامور مدرس اپنے وقت کے حضرت مولانا فتح محمد گھٹوی سے جب کہ بخاری شریف آپ نے پڑھی بخاری شریف اور مسلم شریف آپ نے اور فنون کی بعض کتابیں پڑھیں مولانا فیض احمد سے آپ کے دادا جان آپ کے لیے فرماتے ہیں کہ یہ بچہ جو ہے مجھے اس کے پیر پالنے میں نظر آ رہے ہیں یعنی جب چھوٹے سے تھے تب ہی سے آپ نے دیکھ لیا تھا کہ یہ مسند خلافت پر بیٹھنے کے لیے کتنے موضوع ہوں گے اور آپ نے حقیقی معنوں میں جو سجادہ نشینی کا حق تھا وہ ادا کیا کیونکہ آپ روایتی سجادہ نشین نہیں تھے آپ نے علم و معرفت روحانیت اور علم سلوک کی دولت یہ تقسیم کی اور آپ بڑے آپ امام حسین علیہ السلام کے بہت عاشق تھے اور اپنے مجالس میں اپنے بیانوں میں بہت تصریح کے ساتھ امام علی مقام کا کر تذکرہ کرتے تھے سید مزمل حسین نے ایک مضمون پیش کیا بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد میں پیر نصیر الدین نصیر کے یاد میں ہونے والے موقع پر ریفرنس ریفرنس کا موقع تھا سید مزمل حسین کا کہنا ہے کہ پیر سید نصیر الدین نصیر کو اس خورشید طباء سے تشبیح دی جا سکتی ہے جنہوں نے اپنے روایتی خانقاہی نظام سے منسلک رہتے ہوئے اپنی دنیا آپ بنائی انہیں سورج اس لیے کہا جا سکتا ہے کہ ان کی کرنیں ہر سو پڑتی تھیں جیسے کہتے ہیں نا کہ تم اپنے دوست سورج نکلتا ہے تو وہ دوست و دشمن کو نہیں دیکھتا ہے وہ ہر طرف اپنی کرنیں پھیلاتا ہے آپ کے زمانے میں سب سے بڑا فتنہ جو آیا وہ تھا ختم نبوت کے اوپر ایک بار کا تھا کہ ایک ایسے فرقے نے آپ کو نشانہ بنایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جس میں آپ کی حرمت کو کم کرنا تھا اور آپ کھڑے ہو گئے اور آپ نے بہترین طریقے سے دفاع نبوت ختم نبوت کا دفاع کیا پیر سید نصیر الدین نصیر ایسے لوگوں کے پاس بھی چلے جایا کرتے تھے جس سے کہ آپ کے قریبی رفقا کچھ خفا ہو جایا کرتے تھے لیکن آپ نے اس کی پرواہ نہیں کی اور اپنے طور سے آپ علم کو تقسیم کرتے رہے